वो तो बददुआएँ दे रही थी। तो अब ये इन्होंने कहा कि ये तड़ी दे रही है और फिर किसको तड़ी दे रही है? कि जिसका सारा पाकिस्तान का जितना भी वैसे भी पूरी ताकत उनके पास है और फिर जो रही सही कसर थी उन्होंने आपको पता है कि कितने कवानीन बना लिए, अब तो उनको इस्तिस्ना भी है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं लंदन से एमजे चौधरी। आप देख रहे हैं हिटलिस्ट टीवी। नाज़रीन, कल से आप देख रहे हैं कि सुहेल अफरीदी जो हैं वो पाकिस्तान के शहर, पाकिस्तान का दिल लाहौर में गए हुए हैं। लाहौरिये जो हैं वो अपनी रवायात की वजह से जो हैं वो बड़े मशहूर हैं, मेहमान नवाज हैं, जिंदा दिल हैं। लेकिन कुछ वहाँ की फुटेज आपने देखी कल क्या कुछ हुआ। इसके साथ साथ जो एक बहुत बड़ा मौमा बना दिया गया वो हुआ जनाब यहाँ लंदन से तकरीबन आप कह लें 200 मील दूर ब्रेडफोर्ड के अंदर, जहाँ पे पाकिस्तानी कॉन्सुलेट के सामने एक एहतजाज होता है। और वो जो एहतजाज करने वाला ग्रुप है उनसे भी हमारी बात हुई है। उनकी पूरी वीडियो और उनका जो वर्जन है वो भी हम आपको इस वीडियो में आगे चल के पूरा सुनाएंगे। जरूर पूरी वीडियो देखें कि वहां पे हुआ क्या और अब आगे क्या हो रहा है। और पाकिस्तान के अंदर एक नया रवाज जो है वो चल पड़ा है कि जब थोड़ी सी बात होती है, किसी ताकतवर के ऊपर बात आती है, तो फौरन जिस मुल्क के अंदर या जिस मुल्क का सफीर अगर अदालत में भी चला जाए तो उसको डमाश कर दिया जाता है। जैसे आपने देखा नॉर्वे के जो एम्बेसडर थे वो जनाब वहां पर जाते हैं अमान मुजारी के हेयरिंग के अंदर, तो उनको डमाश कर दिया जाता है। इसी तरह ये जो वाकया ब्रेडफोर्ड के अंदर हुआ, एक खातून जो थी उन पर इल्ज़ाम आयद किया जा रहा है जो पाकिस्तान मीडिया के ऊपर कि उन्होंने थ्रेट किया, उन्होंने धमकी दी हमारे जो फील्ड मार्शल हैं आसिम मुनीर साहब उनको। तो उसके ऊपर जो है वो बरतानिया के जो सफारतकार थे उनको डमाश किया गया, जिसका जवाब भी इस वक्त फॉरेन ऑफिस को मिल चुका है। उन्होंने कहा भाई अगर आपके साथ कोई ऐसा मसला या कोई आपके पास ऐसे सबूत मौजूद हैं तो आप वहां पे जो अथॉरिटी है, जो पुलिस डिपार्टमेंट है वहां का, उसके साथ रब्ता करें। क्योंकि वो मकसद उनका कहने का ये था कि ये एक जमहूरी मुल्क है और यहाँ पर हर चीज के लिए अदारे मौजूद हैं और कानून मौजूद है। आप उठा के डमाश कर देते हैं, यानी कि एक बेइज्जती वाला मुकाम था। और ये भी बताया जा रहा है कि सोर्स से कि जो फॉरेन ऑफिस के लोग थे उन्होंने शायद इस डमाश करने से मना किया था और पहले से भी, लेकिन आपको पता है यहाँ सुनता कौन है। बहरहाल वो डमाश हो गया। उस डमाश के बाद यानी इस वक्त जो पाकिस्तान के अंदर हालात हैं या जो मीडिया हाउसेज हैं जिस तरह वो चीज़ों को उठा रहे हैं, कर रहे हैं, तो चूंकि मैं यूके में बैठा हुआ और यहाँ के कानून को भी समझता हूँ, तो आपको जो मौजूदा सूरत हाल है उसके ऊपर थोड़ी रोशनी डालेंगे कि अभी तक उस डमाश के बाद भी तकरीबन आप कह लें कि 24 घंटे से ज़्यादा हो गए हैं। तो अभी तक तो ना तो वो जो ऑर्गेनाइजर थे फहीम मलिक साहब हैं जिन्होंने ये ऑर्गेनाइज किया था, उनके साथ उनके एक और साथी हैं अहमद मतीउल्ला, उनकी भी आपको गुफ्तगू सुनाएंगे। ना तो उनसे किसी पुलिस ने अभी तक रब्ता किया है और ना ही उनसे जो है वो कोई जो खातून थी जिन्होंने वहां पर बकौल फहीम साहब के वो तो बदवाएं दे रही थी। वो तो एक किस्म की जिसे कर्सिंग कहते हैं वो कर रही थी कि हमारे मुल्क के अंदर ये हो गया, ज्यादती हो रही है गरीबों के साथ, चादर चार दीवारी का मामला। और उसके अंदर उन्होंने कुछ जुमले ऐसे कहे कि जिसके ऊपर ये तूफान बरपा है। फिर भी बहरहाल लोगों को कहते हैं कि पहले तोलो और फिर बोलो। हमेशा इंसान को जो है वो जो गुफ्तगू है उसके अंदर जो अल्फाज होते हैं उनको बड़ी ही एहतियात और जिम्मेदारी से इस्तेमाल करना चाहिए। चूंकि वो एक आम सी खातून थी जिसके ऊपर पीटीआई के जितने भी यहाँ पे चैप्टर्स हैं या पीटीआई जो ऑफिशियल है पाकिस्तान के अंदर भी, वकास अकरम साहब का भी स्टेटमेंट आ चुका है कि भाई वो पीटीआई का मौकफ नहीं दे रही थी वो खातून, और ना ही वो अहदेदार है वहाँ की पीटीआई के, और वाकई वो अहदेदार नहीं है। ये जो ग्रुप है ये इंडिपेंडेंटली जो है इमरान खान की आइडियोलॉजी को फॉलो करते हैं और उसी के ऊपर ये अपने एहतजाज जो हैं इसी तरह करते रहते हैं। और मजे की बात यह है कि जो इस वक्त जो एक माहौल पाकिस्तान के अंदर मीडिया के अंदर बनाया जा रहा है उसके अगेंस्ट जो मलक फहीम है उन्होंने ये मुझे पोस्टर भेजा है जो आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं कि आने वाला जो ट्यूसडे है उसके ऊपर उन्होंने फिर एहतजाज की कॉल दे दी है। और उसके ऊपर शहजाद अकबर साहब की और इमरान खान की तस्वीर भी लगी हुई आप देख रहे हैं। और वो कह रहे हैं कि हमें अगर आप डराने की कोशिश करेंगे या बिला वजह हमारे ऊपर बिल फाड़ने की कोशिश करेंगे और आप समझेंगे कि हम एहतजाज बंद कर देंगे, तो ये एहतजाज बंद नहीं होगा। ये मेरी उनसे गुफ्तगू भी हुई है। और फहीम मलिक साहब जो इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि उनको अम्बासी की तरफ से मुबैना तौर पर एक कॉल आती है और उसके अंदर उनके ऊपर उनसे सवाल किए जाते हैं या उस खातून के बारे में जानने की कोशिश की जाती है। और शायद उनका ये कहना भी था कि शायद वो इसलिए कर रहे हैं कि यहाँ पे तो कुछ कर नहीं सकते, लेकिन अगर उस खातून के वेयर अबाउट्स पता लग जाएं तो फिर पाकिस्तान के अंदर जो उनकी फैमिली है उसको हरासा किया जा सकता है या उनको प्रेशराइज किया जा सकता है। ये उनसे जो मेरी गुफ्तगू हुई, अब जो उन्होंने गुफ्तगू की है, जो सारी बात हुई है, मैं चाहता हूँ कि बगैर टाइम ज़ाया किए पहले ज़रा वो आप सुन लें। ये 2 मिनट का क्लिप है और इसके अंदर वो एक जो है वो सेमिनार कहने या एक
جو ہے لائیو اس کے اندر موجود تھے جہاں پہ انہوں نے یہ ساری ڈسکشن جو ہیں وہ احمد متی اللہ کے ساتھ مل کے کی ہے. سنیں ذرا یہ. مجھے تو اس وقت اندازہ بھی نہیں ہوا کہ یہ اس طرح کی بات ہوئی ہے. لیکن بعد میں جو اور ساتھی تھے ان سے ایکسپلین کیا تو وہ خود بھی ہنس رہے تھے اور یہی فرما رہے تھے کہ یار وہ تو بددعائیں دے رہی تھی. تو اب یہ انہوں نے کہا کہ یہ تڑی دے رہی ہے اور پھر کس کو تڑی دے رہی ہے کہ جس کا سارا پاکستان کا جتنا بھی ویسے بھی پوری طاقت ان کے پاس ہے. اور پھر جو رہی صحیح اثر تھی انہوں نے آپ کو پتہ ہے کہ کتنے قوانین بنا لیے. اب تو ان کو استثناء بھی ہے تو آپ اندازہ کر لیں کہ نعوذ باللہ اگر اللہ اس کو کوئی کچھ کر دے وہ ہے ادروائز تو کچھ کوئی کر نہیں سکتا. تو ایک بیچاری خاتون جس نے دہائی دی یہاں پر جذبات میں آ کر اس نے بددعا دی اس کو اتنا بڑا چڑھا کے پیش کیا گیا. فوٹیج چلی جس میں اس خاتون نے تقریر کی تو وہ کہہ رہی تھی کہ پاکستان میں جو ظلم ہو رہا ہے اور یہ جن کمپنی کے لیے جن لوگوں کے لیے ہم دوائیں دیتے تھے ہم سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ یہ لوگ ظلم کریں گے, یہ لوگ اس طرح کی زیادتی کریں گے. اس میں وہ جیسے بد دوائیں نہیں دیتے وہ بد دوائیں دے رہی تھی جیسے کہ جی میرے دل سے دوا نکلتی ہے, تو وہ اس طرح کی بات کر رہی تھی. لیکن میں نے دیکھا ہے کہ پورے پاکستان میں جتنے بھی ٹی وی چینلز ہیں یہ بالکل اس کو مذاق کی طرح بنا رہے ہیں. پہ سالیسیٹر ہیں تو وہ بھی ان چیزوں کو دیکھ رہے ہیں جو ایک کل سے انہوں نے جو حرکت کی ہے اور جو حرکت چل رہی ہے اس کے بارے میں جس چیز سے بھی بات ہوئی ہے تو وہ سب کہہ رہے ہیں کہ یہ حرکت جو ہوئی ہے یہاں پر اس ملک میں آپ کسی کو فون لگا کر اس طرح کی تری نہیں دے سکتے. جو فون آپ کا جس بندے کا آیا ہے وہ بھی اس یہاں پہ کوئی میرے خیال میں اکاؤنٹنٹ ہے یا کوئی ایسی پوزیشن ہے اس پہ. میرے پاس ایک لمبی بات ہوئی, میرے پاس ان کے ریکارڈ ہے, مینس کہ جو کسی نے بھی فون کیا تو اوبیسلی یو کے ہے یہاں پہ تو 15-16 منٹ بات ہوئی, پھر 2.5 منٹ بات ہوئی, پھر 1 منٹ بات ہوئی. کون تھا, کس نے تقریر کی, بہت زیادہ سٹریس کیا جا رہا تھا. کسی کی بد دعا کو انہوں نے کانسپریسی بنا لیا. تو میرے خیال میں میں کیونکہ کرسمس کے پیریڈ ہے آج یا کل کسی وقت بھی پولیس اسٹیشن جاؤں گا اور میں باقاعدہ رپورٹ کروں گا کہ یہاں لیگل فیٹرنیٹی بڑی تیز ہے. میرے لیے سرپرائز تھا کہ کانسولیٹ سے کبھی فون نہیں آیا. جن بھی لوگوں نے فون کیا ان کے اوپر پریشر تھا. ناظرین آپ نے جو یہاں پہ فہیم ملک صاحب ہیں اور ان کے ساتھ جو احمد متی اللہ تھے ان کی گفتگو سن لی اور وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی میں تو یہ کرسمس کی چھٹیاں ہیں آج کل اور میں خود پولیس کے پاس جاؤں گا اور ہمارے پاس 6 سے 7 منٹ کی فوٹیج موجود ہے اس خاتون کی جس کے اندر وہ نارمل باتیں کر رہی ہیں اور اپنے اداروں کے سے جو ان کی محبت تھی اس کا بھی ذکر کر رہی ہیں. پھر جو کچھ پاکستان میں ہوا اس کے بعد کے حالات کا بھی وہ ذکر کر رہی ہیں اور اس پاداش میں انہوں نے جو بات کی ہے وہ صرف بدوائیں دے رہی تھی, نہ کہ وہ کوئی پلاٹ یا کوئی ایسی سازش یا ایسی کنسپریسی جو ہے وہ کر رہی تھیں اور یہ ان کا ماننا تھا. ویسے بھی یہ ہے کہ میں نے جیسے پہلے آپ کو کہا کہ یہاں پہ لوگوں کے اپنے اپنے جذبات ہیں اوورسیز پاکستانی کے, اور جہاں تک اس خاتون کا تعلق ہے یا فہیم ملک صاحب کا تعلق ہے, یہ جو اور لوگ ہیں یہاں پہ جو اوورسیز پاکستانی ہیں چونکہ ان کے پاس جو اس وقت کوئی بھی پی ٹی آئی کا کسی کے پاس کوئی عہدہ نہیں ہے, لیکن اپنے تائیں جو ہے بینگ پاکستانی بینگ اوورسیز جو ہیں کیونکہ پاکستان کے اندر جو اس وقت حالات ہیں موجودہ ان کا درد رکھتے ہوئے یہ لوگ اس طرح کے پروٹیسٹ کرتے ہیں, ورچوئل جو ہے وہ ان کی جو ہے میٹنگز ہوتی ہیں اور یہ اپنے اپنے تائیں جو ہے ایک اپنی ذمہ داری کہ پاکستان کے اندر حالات ٹھیک ہو جائیں, پاکستان کے اندر جو چیزیں ہیں جو وہاں پر لوگوں کے ساتھ ظلم زیادتی ہو رہی ہے وہ ٹھیک ہو جائے. تو آپ دیکھ ہی رہے ہیں کہ جیسے لاہور کے اندر کل سے ایک تماشا لگا ہوا ہے, جو کچھ ہو رہا ہے اس کے بعد پھر کہیں اور کوئی چیز ہوتی ہے جہاں پہ پی ٹی آئی کے لوگ کوئی جلسہ کوئی جلوس کرنے کی کوشش کرتے ہیں, کریک ڈاؤن شروع ہو جاتا ہے, پکڑ دھکڑ شروع ہو جاتی ہے, چادر چار دیواری کا تقدس جو ہے وہ پامال ہوتا ہے. تو ان ساری چیزوں کو دیکھ کر جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کا دل جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ دھڑکتا ہے. اور فہیم ملک صاحب بتا رہے تھے کہ وہ اب تک 100 سے زائد پروٹیسٹ جو ہے وہ ارینج کر چکے ہیں اور جس کے اندر وہ پولیس کو پوری طرح انفارم کر کے ایک لیگل طریقے سے سارا کام کرتے ہیں اور کبھی بھی پاکستان یا پاکستان کے خلاف کوئی ایجنڈا ان کا موقف یا ان کا ارادہ نہیں ہوتا, بلکہ ایک جھنڈا اتارنے والا واقعہ بھی وہ بتا رہے تھے کہ وہ جن لوگوں نے کیا انہوں نے خود پولیس کو انوالو کیا اور پھر وہ لوگ وہاں سے بھاگ گئے, لیکن سوشل میڈیا کے اوپر بتایا گیا کہ دیکھیں جی یہ اوورسیز جو ہے وہ پاکستان کا جھنڈا اتار رہے ہیں. تو کہتے ہیں ان کا کہنے کا مطلب یہ تھا کہ ایک پروپیگنڈا بھی کیا جاتا ہے. بہرحال ابھی تک جب میں آپ سے یہ بات کر رہا ہوں پولیس کے کسی ڈپارٹمنٹ نے نہ تو فہیم ملک صاحب سے کوئی رابطہ کیا ہے اور نہ ہی اس خاتون تک ان کی کوئی ایسی اپروچ ہوئی ہے. اس سے پہلے بھی آپ کو پتا ہے کہ شان علی کے کیس کے اندر جب انہوں نے قاضی فائز عیسیٰ کی گاڑی والا معاملہ ہوا تھا تو ہمارا میڈیا, ہمارا یہاں کا کونسلیٹ, انہوں نے بڑا شور مچایا تھا کہ جناب اب یہ ہو جائے گا, سارے اریسٹ ہو جائیں گے, سب کو یہ لگ پتا جائے گا. کسی ایک شخص کو پولیس کی طرف سے آج تک کوئی انویسٹیگیشن تو بہت دور کی بات ہے, ایک کال بھی 1 سیکنڈ کی نہیں آئی. تو اب دیکھتے ہیں کہ اس مسئلے کے اندر چونکہ ڈیماش بھی کیا گیا ہے اور یہاں جو پاکستانی اتھارٹیز ہیں وہ کوئی نہ کوئی اپلیکیشن یا کوئی نہ کوئی شکایت آنے والے دنوں میں شاید کریں گے اور اس کا جو بھی آؤٹ کم ہوگا انشاءاللہ جو یہاں پر
ایکچوئل سچویشن ہے ہم آپ کو یہاں سے گراؤنڈ سے ضرور رپورٹ کریں گے. ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں, لائک کریں, تاکہ ہم آپ کو اس طرح کی تجزیے اور جو صورتحال ہوتی ہے اس کے اوپر ایک مثبت موقف دے سکیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہیں میرا چینل ہیڈ لسٹ بائی امجد چودھری.